آج کل بہت سارے لوگ جھوٹے خواب بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے نبی کو خواب میں دیکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا من رآنی فی المنام فقد رآنی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے خواب میں دیکھ لیا, اس لیے کہ شیطان میری شکل میں نہیں آ سکتا. اور اس کے بعد فرمایا آگے من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. یہ بھی فرمایا جو میری طرف جھوٹی بات منسوب کرے تو اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے. معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ نبی کو اپنے خواب میں صحیح شکل و صورت میں دیکھے, جو نبی کی شکل و صورت تھی, پہلے نمبر پہ سنت پہ عمل کرے, وہ نبی کی سنت اور طریقے پہ عمل کرے, نبی سے محبت کرنے والا بن جائے. اور دوسری چیز نبی کی شکل و صورت جو صحیح حدیثوں کے اندر صحابہ نے بیان کیا اس کو پڑھے, نبی کی شکل و صورت کو سمجھے, نبی کا چہرہ کیسا تھا, آپ کی داڑھی کیسی تھی, آپ کے چہرے پر کس طرح سے بال تھے, داڑھی کے کتنے بال سفید تھے, یہ سب پڑھے. یہ سب نہیں پڑھے گا تو شیطان بھی آئے بولے گا میں نبی ہوں. شیطان بھی آ کر کے بولے گا کیا میں نبی ہوں, آدمی کو دھوکہ ہو جائے گا. تو آج کل بہت سارے لوگوں کو شاید دھوکہ ہو رہا ہے اور وہ سب بولتے ہیں میں نے خواب دیکھا, میں نے خواب دیکھا, میں نے خواب دیکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی بزرگان دین کے بارے میں فلاں پیر صاحب آئے تھے خواب میں, بزرگ صاحب آئے تھے. تو شیطان جو ہے نبی کی شکل میں تو نہیں آ سکتا, نبی کی شکل میں آ کر کے نہیں بول سکتا میں نبی ہوں, لیکن دوسری شکل میں آ کے بول سکتا ہے کہ میں نبی ہوں, دوسری کی شکل میں آ کے بول سکتا ہے. عبد القادر جیلانی رحم اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا. اب جس نے نہیں دیکھا ہے شیطان کسی بھی شکل میں آئے گا خواب میں, کہے گا میں عبد القادر جیلانی ہوں فلاں بزرگ ہوں, اس کو کیا معلوم پڑے گا, اس نے تو دیکھا ہی نہیں. اور آج اس دن خوابوں کی بنیاد پہ پورا مسلمانوں کا ایمان چوپٹ ہو رہا ہے, ان کا دین اور عقیدہ برباد ہو رہا ہے. ہاں بزرگ صاحب نے کہا میں نے خواب میں دیکھا, باقاعدہ روتے ہیں, بتکلف روتے ہیں, اللہ کی پناہ بتکلف لوگ روتے ہوئے نظر آتے ہیں. آپ دیکھیں انٹرنیٹ وغیرہ کے اندر کیسے کیسے بیانات لوڈ کیے جاتے ہیں, باقاعدہ لیٹر پڑھا جاتا نبی کو خواب میں دیکھا ایسا کیا, رو رہے ہیں, باتیں بیان کرے, سب جھوٹی باتیں ہوتی ہیں.